آنگنواڑی ورکر شمیم لڑو روزان پانچ سینٹر تک پانچ وی ورکر اکسی جائے کام کر سروے دار اوڑ حض آو پانچ مشتاق احمد تم کور اس ناانصافی تم دون بہ ترو سینٹر بہ لگاو کلک تو کیا درواز کور بند ہن چوب دن اہس گو حبت اہس دس کریک اخ ورکر حس پی تھی پہ پی اہس تین گو کی پہ آو گام کت سن ڈیمانڈ کرو انصاف اگر اس تحت نوکری اگر سینٹر تلن ان تلن پانچ اچھی ضرورت کی تک مجھ پانچ سینٹر یہ دپان پھر ساتن بہ ہسا تل سینٹر زلن کی تلن پانچ یہ آو چوب دن حملس درواز ہوں بند تو فسٹ آف آل پہلے ہم ہیومن بینگ ہے اس کے بعد کوئی پوزیشن ہم لے رہے ہیں ایز اے ہیومن بینگ ایز اے جنرل انسان ہم نے ایک دوسرے کی درد دیکھ کر چلنا چاہیے ایک دوسرے کو فیسلٹیٹ بن کر چلنا چاہیے ایک دوسرے کو ہیلپ کر کے چلنا چاہیے بٹ انفارچونیٹلی ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے میرے نوٹس میں جسٹ ابھی آیا ہے ایک منٹ پہلے پوری حقیقت میرے پاس نہیں آئی ہے میں اس میں انویسٹیگیٹ کروں گا دیکھیں گے کہ اگر کہیں لگ رہا ہے کہ کسی کی طرف سے کوئی زیادتی ہوئی ہے اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا بٹ میں آپ کے وسادے سے کہنا چاہوں گا ہر انسٹیٹیوشن کے زعما کو چاہے وہ الیکٹڈ ہو چاہے ایگزیکٹو ہو یا دوسرے کوئی بھی ہو کہ ہم نے ہر دوسرے انسان کو قدر کر کے ہر دوسرے انسان کی جو بھی اس کی ڈفیکلٹیز کو سمجھ کر ان کو ازالہ کرنا چاہیے نہ کہ ہم ڈنڈا اٹھا کے چلے یہ تو کہیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے میں آپ کو ایشورنس کر رہا ہوں کہ اس کے خلاف ایکشن لیا جائے تھینک یو سر